मॉर्निंग स्टूडेंट। ट्वेल्थ क्लास आज अपन देखेंगे मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग। देखिए मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग में ये इसके मुसन्निफ कौन है? डिप्टी नज़ीर अहमद। तो देखिए डिप्टी नज़ीर अहमद ने मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग के बारे में क्या लिखा है। तो देखिए उस शख्स की कैफियत ये थी कि शायद उसका नाना, बताया गया है कि शायद उसका नाना वो भी हकीकी नहीं, इब्तिदाए अमलदारी सरकार में जनाब रेजिडेंट की अर्दली का जमादार था। अव्वल तो ऐसी आलीजा सरकार, दूसरे बाएतिबार मनसब अर्दली का जमादार, तीसरे उन दिनों की बेउनवानी, उस पर खुद उसकी रिश्वत सतानी, बहुत कुछ कमाया। देखिए इनकी नाना ने बहुत कुछ कमाया, यहाँ तक कि उसका एतदार दिल्ली के रवादारों में हो गया। मिर्ज़ा की माँ अव्वल उम्र में बेवा हो गई थी, यानी कि वो शुरू में ही बेवा हो गई थी। जमादार ने बावजूद के दूर की क़राबत थी, हफ्तलिल्लाह उसका तकफ़ुल अपने ज़िम्मे ले लिया। जमादार अपनी हयात में तो इतना सलूक करता रहा कि मिर्ज़ा को यतीमी और उसकी माँ को बेवगी भूल कर भी याद न आई होगी। लेकिन जमादार के मरने पर उसके बेटे पोते नवासे कसरत से थे, यानी कि जमादार साहब जब तक ज़िंदा थे उन्होंने इनका ज़िम्मा अपने ज़िम्मे ले लिया, इनकी ज़िम्मेदारी, और वो इनका ख़र्चा उठाते रहे। इनकी माँ को भी बेवा होने का ख़याल कभी दिल में नहीं आया और ये ज़ाहिरदार बेग को भी यतीम होने का दिल में कभी ख़याल नहीं आया। लेकिन क्या हुआ, जमादार साहब जो थे वो क्या थे, उनका इंतकाल हो गया, तो उनके नवासे और पोते जो थे बहुत सारे थे। उन्होंने बेएतनाई की, अगरचे जमादार बहुत कुछ वसीयत कर मरे थे, मगर उन के विरसा ने बहज़ारे दिक्कत महल सरा के पहलू में एक बहुत छोटा सा कता उनके रहने को दिया। देखिए वैसे तो जमादार साहब जो थे वसीयत करके गए थे कि भाई इनको भी मिलना चाहिए हिस्सा, लेकिन उनके जो वारिस थे यानी कि उनके पोते नवासे और जो भी थे, उन्होंने क्या करा, इनको एक छोटा सा टुकड़ा रहने के लिए दे दिया और 7 रुपये महीने के किराए की दुकानें मिर्ज़ा के नाम कर दी। क्या कर दी, जो दुकानें उधर निकली हुई थी वो 7 रुपये महावर उसका महीना आता था, तो वो किसके नाम कर दी? मिर्ज़ा साहब के नाम कर दी। ये तो हाल था कि मिर्ज़ा की माँ, मिर्ज़ा की बीवी, 3 आदमी और 7 रुपये की कुल कायनात, उस पर मिर्ज़ा की शेखी और नमूद, ये मस्करा उसकी हस्ती पर चाहता था कि जमादार वालों की बराबरी करे। देखिए इतनी गरीबी होते हुए भी ज़ाहिरदार बेग क्या कहते थे कि मैं तो जमादार वालों की क्या करूँगा? बराबरी करूँगा। जिनको सदाहारों रुपये माहवार की आमदनी थी, इनकी तो आमदनी केवल कितनी थी? 7 रुपये थी, लेकिन जमादार के जो वारिसान थे उनकी आमदनी बहुत ज़्यादा थी। अगरचे जमादार वाले उसको मुंह नहीं लगाते, क्या कह रहे हैं, जमादारों के जो घर वाले थे उसको मुंह भी नहीं लगाते थे, मगर ये बेगैरत ज़बरदस्ती उनमें घुसता था। ये किसी को भाईजान, किसी को मामू जान, किसी को खालू जान बनाता, और वो लोग उसके अदाई रिश्तों नातों से जलते और दिख होते। ऊंची हैसियत के लोगों में बैठना उस के हक़ में और ज़बूब था।
ان کی دیکھا دیکھی اس نے تمام عادتیں امیر زادوں کی سی اختیار کر رکھی تھی۔ کس نے؟ ظاہردار بیگ نے، یعنی کہ ان کے پاس اتنا روپیہ پیسہ نہیں تھا، لیکن جمعدار والوں کے گھر پہ جاتے اور ان کو کسی کو ماموں، کسی کو خالہ اور کسی کو کچھ بتاتے، وہ لوگ ان سے چڑھتے اور ان کو منہ بھی نہیں لگاتے، لیکن پھر بھی اور کیا کرتے تھے، اپنے آپ کو کیسا بنا کے رکھتے تھے کہ جیسے کو بہت بڑے رئیس زادے ہوں تھی۔ مگر امیر زادگی نبھے تو کیسے، دکانیں گروی ہوتی جاتی تھیں، ماں بیچاری بہتر بکتی مگر کون سنتا مرزا کو، جب دیکھو پاؤں میں 1.5 حاشیے کی جوتی، سر پر دوہری بیل کی بھاری کامدار ٹوپی، بدن میں ایک چھوڑ 2 انگرکھے، اوپر ہلکی سی 3 زیب، نیچے کوئی طرح دار دھاگے کے 99 جاڑا ہوا تو بانات، مگر 7 روپے گز سے کم کی نہیں۔ خیر یہ تو صبح و شام اور تیسرے پہر کا شانی مخمل کی آصف خانی، جس میں حریر کی سنجاق کے علاوہ گنگا جمنی کم خواب کی عمدہ بیل ٹنکی ہوئی، سرخ نیفا پائجامہ اگر ڈھیلے پائچوں کا ہو تو کلی دار، اور اس قدر نیچا کہ ٹھوکر کے اشارے سے 2 قدم آگے، اور اگر تنگ مہری کا ہو تو نصف ساق تک چوڑیاں اور اوپر جلد بدن کی طرح منڈا ہوا ریشمی اظہاربند گھٹنوں میں لٹکا ہوا، اور اس میں بے قفل کی کنجیوں کا گچھا۔ غرض دیکھا تو مرزا صاحب اس ہیئت قضائی سے چھیلانے بنے ہوئے سر بازار چھم چھم کرتے چلے جا رہے ہیں۔ دیکھیے، کلیم سے اور مرزا سے محفل مشاعرے میں تعارف ہوا۔ اب دیکھیے، یہ ساری باتیں تو ان کا انٹروڈکشن تھی، یہ کس طریقے سے رہتے تھے۔ اب دیکھیے، یہ ایک معاشرے میں گئے، کیونکہ اپنے آپ کو کیا سمجھتے تھے؟ رئیس زادہ سمجھتے تھے۔ تو دیکھیے ان کو کون ملتا ہے؟ کلیم سے اور مرزا سے محفل مشاعرے میں تعارف ہوا۔ شدہ مرزا صاحب کلیم کے مکان پر تشریف لانے لگے۔ کس کے مکان پر جانا آنا شروع کر دیا انہوں نے؟ کلیم صاحب کے مکان پر جانے آنے لگے، یہاں تک کہ چند روز سے تو دونوں میں ایسی گاڑی چھننے لگی تھی کہ گویا ایک جان 2 قالب تھے۔ کلیم کو تو مرزا کے مکان پر جانے کا کبھی اتفاق نہیں ہوا۔ دیکھیے، یہ کون جاتا تھا؟ صرف مرزا صاحب کلیم کے مکان پر جاتے تھے، لیکن کلیم کبھی مرزا کے مکان پر نہیں آیا تھا، اتفاق نہیں ہوا۔ مگر مرزا شام کو تو کبھی کبھی، لیکن صبح کو بلا ناغہ آتے اور تمام دن کلیم کے پاس رہتے۔ مرزا نے اپنا اصلی حال کلیم پر ظاہر نہیں ہونے دیا۔ کلیم یہی جانتا تھا کہ جمعدار کا تمام ترکہ مرزا کو ملا ہے۔ کلیم صاحب یہ کیا جانتے تھے کہ جمعدار جتنا بھی چھوڑ کر گئے ہیں، سب کس کو ملا ہے؟ کلیم صاحب کو ملا ہے، اور وہ جمعدار کے بیٹے پوتوں کو مرزا کی محل سرا، اور جمعدار یہی جانتا تھا کہ
जमादार के दीवान खाने को मिर्ज़ा का दीवान खाना और जमादार के बेटे पोतों को नौकरों को मिर्ज़ा के नौकर समझता था। और इसी गलतफहमी में वो घर से निकला तो सीधा जमादार के महल सरा की ड्योढ़ी पर जा मौजूद हुआ। बार बार के पुकारने और कुंडी खड़खड़ाने से दो लोंडियां चिराग लिए हुए अंधेरे से निकलीं और उनमें से एक ने पूछा, कौन साहब हैं और इतनी रात गए, क्या काम है? कलीम, जाओ मिर्ज़ा को भेज दो। लोंडी, कौन मिर्ज़ा? कलीम, मिर्ज़ा ज़ाहिरदार बेग जिनका मकान है। और कौन मिर्ज़ा? लोंडी, यहाँ कोई ज़ाहिरदार बेग नहीं रहता। इतना कहकर करीब था कि लोंडी फिर किवाड़ बंद कर ले कि जल्दी से कलीम ने कहा, क्यों जी, क्या ये जमादार साहब की महल सरा नहीं? लोंडी, है क्यों नहीं? कलीम, फिर तुमने ये क्या कहा कि यहाँ कोई ज़ाहिरदार बेग नहीं? क्या ज़ाहिरदार बेग जमादार के वारिस और जानशीन नहीं? लोंडी, जमादार के वारिसों को खुदा सलामत रखे। मुआ ज़ाहिरदार बेग जमादार का वारिस बनने वाला कौन होता है? दूसरी लोंडी, अरे कमबख्त, ये कहीं मिर्ज़ा बाके के बेटे को न पूछते हों? वो हर जगह अपने तई जमादार का बेटा बताया करता है। कलीम की तरफ मुखातिब होकर, क्यों मियाँ, वही ज़ाहिरदार बेग ना जिनकी रंगत जर्द है, आंखें करंची, छोटा कद, दुबला ढील, अपने तई बहुत बनाए संवारे रखते हैं। कलीम, हाँ हाँ, वही ज़ाहिरदार बेग। लोंडी, तो मियाँ उसका मकान के पिछवाड़े अपलू की टाल के बराबर एक छोटा सा कच्चा मकान है, वो उसमें रहते हैं। कलीम ने वहाँ जाकर आवाज़ दी तो कुछ देर बाद मिर्ज़ा साहब नंग धड़ंग जांघा पहने हुए बाहर तशरीफ़ लाए और कलीम को देखकर शर्माए और बोले, आहा, आप हैं? माफ़ कीजिएगा, मैं समझा कोई और साहब हैं। बंदा को कपड़ा पहनकर सोने की आदत नहीं, मैं ज़रा कपड़े पहन आऊँ तो आपके हम रकाब चलूँ। कलीम, चलिएगा कहाँ, मैं आप ही पास तक आया था, यानी कि मैं आप ही के पास आया था। मिर्ज़ा, फिर अगर कुछ देर तक तशरीफ़ रखना मंजूर हो तो मैं अंदर पर्दा करवा दूँ। क्या कह रहे हैं? अगर आप मेरे ही पास आए थे और अगर आप थोड़ी सी देर के लिए आए हैं तो मैं अंदर क्या कर दूँ? पर्दा करवा दूँ। कलीम, मैं आज शब आप ही के यहाँ रहने की नीयत से आया हूँ। कलीम साहब बताते हैं कि नहीं, मैं आज की रात आपके यहाँ ही रहने के लिए आया हूँ। मिर्ज़ा, बिस्मिल्लाह, तो चलिए उसी मस्जिद में तशरीफ़ रखिए, बड़ी फ़िज़ा की जगह है, मैं अभी आया। क्या कह रहे हैं? तो चलिए उसी मस्जिद के यहाँ तशरीफ़ रखिए, मैं अभी आपके पास आता हूँ। कलीम ने जो मस्जिद में आकर देखा तो मालूम हुआ कि एक निहायत पुरानी छोटी सी मस्जिद
زرار کی کیا کہہ رہے ہیں مسجد زرار کی طرح وحشت ناک، نہ کوئی حافظ، نہ ملا، نہ طالب علم، نہ مسافر، ہزار چمگادڑیں اس میں رہتی ہیں، ان کی تسبیح بے ہنگامے سے کان کے پردے پھٹے جاتے ہیں، فرش پر اس قدر بیٹ پڑی ہے کہ بجائے خود کھڑے نیچے کا فرش بن گیا ہے۔ مرزا کے انتظار میں کلیم کو چار اسی مسجد میں ٹھہرنا پڑا۔ مرزا آئے بھی کیا کہہ رہے ہیں اب مرزا صاحب آئے بھی تو اتنی دیر کے بعد کہ کلیم مایوس ہو چکا تھا۔ دیکھیے کلیم صاحب مرزا صاحب آئے، کلیم صاحب انتظار کر رہے تھے۔ مرزا صاحب نے کہا تھا آپ مسجد میں جا کر میرا انتظار کریے، میں ابھی آتا ہوں۔ اب دیکھیے بہت دیر کے بعد کلیم صاحب آئے تو دیکھیے لیکن وہ مرزا صاحب آئے لیکن کلیم بیچارہ انتظار کرتے کرتے مایوس ہو چکا تھا۔ قبل اس کے کہ کلیم شکایت کرے، مرزا صاحب یہ بطور دفع داخل مقدر فرمانے لگے کہ بندے کے گھر میں کئی دن سے طبیعت علیل ہے۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ ہمارے گھر میں کوئی بیمار ہے اور اس کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے، خفقان کا عارضہ ہے، اختلاج قلب کا روگ ہے، کیا کہہ رہے ہیں اختلاج قلب کا روگ ہے۔ اب جو میں آپ کے پاس سے گیا تو اس کو غشی میں پایا، یعنی کہ جیسے وہ بہت زیادہ بیمار ہیں اور ان کو دل کی بیماری ہے، اور میں آپ کو یہاں جب چھوڑ کر گیا تو ان کو دیکھا تو ان کو کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے بے ہوش پایا، اس وجہ سے دیر ہوئی۔ پہلے یہ تو فرمائیے کہ اس وقت بندہ نوازی فرمانے کی کیا وجہ ہے، کہ آپ اس وقت آنے کی آپ کی کیا وجہ ہے؟ کلیم نے باپ کی طلب، اپنا انکار، بھائی کی التجا، ماں کا اصرار، تمام ماجرا کہہ سنایا۔ مرزا پھر اب کیا ارادہ ہے؟ کلیم سوائے اس کے اب گھر لوٹ کر جانے کا ارادہ تو نہیں ہے، اور جو آپ کی صلاح ہو۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں سب سے لڑائی لڑ کے آیا ہوں اور میں اب ہے نا گھر جانا نہیں چاہتا، اور اس کے علاوہ آپ میرے ساتھ کس طریقے سے مجھے کیا بتانا چاہتے ہیں، میں آپ کی صلاح بھی ماننے کے لیے تیار ہوں۔ مرزا خیر نیت شب حرام صبح تو ہو، آپ بے تکلف استراحت فرمائیے۔ کیا کہہ رہے ہیں چلو کوئی بات نہیں، جو ہوا سو ہوا، صبح ہونے دو، صبح سوچیں گے، آپ ایسا کرو آرام فرمائیے، میں جا کر بچھونا وغیرہ بھیجے اور مجھے مریض کی تیمارداری کے لیے اجازت دیں۔ کہتے ہیں کہ آپ میرے کو بچھونا وغیرہ بھیج دیجئے، اور آپ کہتے ہیں کہ میں آپ کے لیے بچھونا وغیرہ بھیج دیتا ہوں، اور میں جو مریض کی حالت خراب ہے تو ان کی تیمارداری کرتا ہوں، ہمارے گھر کے اندر بہت زیادہ سیریس ہے تو مجھے ان کے پاس ہی رہنا پڑے گا، اور آپ کے لیے بچھونا وغیرہ بھیج دیتا ہوں، مجھے مریض کی تیمارداری کے لیے اجازت دیجیے کہ آج کی علالت میں اشتداد ہے، یعنی کہ آج ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ کلیم یہ ماجرا کیا ہے؟ تم تو کہا کرتے تھے کہ ہمارے یہاں دوہری محل سرائے ہیں، متعدد دیوان خانے ہیں، کئی پائے باغ ہیں، حوض اور حمام اور کڑے اور گنج دکانیں سرائے ہیں، میں تو جانتا ہوں عمارت کی قسم سے کوئی چیز ایسی نہ ہوگی جسے تم نے اپنے مالک کو نہ بتایا ہو، یا یہ حال ہے کہ ایک متنفس کے واسطے ایک شب کے لیے
تھی جگہ میسر نہیں۔ جو حالات تم نے اپنے زبان سے بیان کیے ان سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جمعدار کے تمام ترکے پر تم قابض اور متصرف ہو، لیکن میں اس تمام جاہ و حشمت کا ایک شمع بھی نہیں دیکھا۔ کیا کہہ رہے ہیں کہ تم نے مجھے بتایا تھا کہ تمہارے پاس بہت کچھ ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں، لیکن اتنی ساری بتانے کے بعد یہاں پر آیا تو تمہارے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے۔ تو دیکھیے اس کے بارے میں اپن آگے پڑھیں گے۔ تو 12th کلاس یہ آپ کے لیے بہت زیادہ امپورٹینٹ ہے، آپ اس کو دھیان سے پڑھیے۔ آگے کل دیکھتے ہیں۔